Milana Khan خاص Milana Khan خاص یار بنا لی کتنا نیک محمد بنا مہینے کتنا نیک امامین مسلمین بنا میرا اللہ جو ہمارے بڑے میرا اللہ اللہ دنیا میں بالکل چھوٹی دعا بارہ امام کرم محمد رضی اللہ بارہ مسلمین والمؤمنین رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم القيامة والحساب میرا اللہ تو رحمت فرما اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں اللہ ساری تھوڑی خیرات آپ جناب قبول کے مقبول فرما میرا اللہ قریب تا بھورا دریا دا گھوڑا میرا اللہ ساری تھوڑی یا خیرات آپ جناب قبول فرما ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار محمد لا الہ الا اللہ محمد اس دعا مانگو اللهم صل على محمد اللہ میرا اپنے حبیب کے صدقہ آمین اللہ میرا انہاں دے والد کو جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرما اللہ انہاں دے رزق کی برکت فرما اللہ انہاں دے گھر جو پریشانی ہو سکتا دور فرما اللہ میرا اپنے حبیب کے صدقے ساری یہ نیاز اپنی بارگاہ قبول فرما اللہ انہاں دے بچوں دے صحت دے اللہ انہوں نے پریشانی دور فرما اللہ انہاں دے گھر کو شاد و آباد فرما اللہ میرا ساری دعا اپنی بارگاہ قبول فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرما بسم اللہ کرو اللہ سے تو رحمت فرما بسم اللہ کرو کتنا صحیح تک کاٹتے ہیں باونا پہلے نہ کوئی